الصلاة. نماز پڑھنے کا طریقہ. نعم يأتي بشروط الصلاة قبل أن يصلي. اور نماز پڑھنے سے پہلے جو نماز کی شرطیں ہیں ان چیزوں کا ملحوظ خاطر رکھیں. يصلي الستر استحبابا. اور سترہ کی طرف وہ نماز پڑھے یہ مستحب ہے. يجعل الرجلين على استقامة البدن. اور دونوں پاؤں کو اپنے جسم کے برابر رکھے. النظر موضع السجود. اور جو سجدہ کرنے کی جگہ ہے وہاں پہ وہ دیکھے. يكبر الله اكبر كفين هكذا. اور اللہ اکبر کہے اس طریقے سے. نعم ثم يضع باطن كفي اليمنى على ظاهر كف اليسرى. اور اسی طریقے سے اپنے داہنے ہاتھ کو بائیں ہاتھ پہ رکھ کر رکھے. او يقبض هكذا. یا اس کو اس طرح پکڑ لے. على صدره. اپنے سینے کے اوپر. ثم يقول دعاء الاستفتاح استحبابا. پھر استفتاح کی جو دعا ہے اس کو وہ پڑھے یہ پڑھنا مستحب ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اقرا الفاتحہ. پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے سورہ فاتحہ کی تلاوت کریں. ثم يؤمن آمین. پھر آمین کہے. يستحب ان يقرا ما تيسر من القران آیہ سورہ فاکثر. اور قرآن کریم کی کسی آیت یا سورہ کو پڑھنا یہ مستحب ہے. ثم يكبر الله اكبر ويركع. پھر اللہ اکبر کہے اور رکوع کرے. نعم الرکوع الظهر على استقامه واحده مع الراس. پھر رکوع کی یہ حالت ہونی چاہیے کہ پیٹھ بالکل برابر ہو اور ہاتھ جو ہے وہ بالکل یہ سیدھے ہوں. سبحان ربی العظیم مرہ واحدہ وجوبا. اور سبحان ربی العظیم یہ واجبی طور پہ ایک بار کہے. ثم يستحب ان يزيد بما ورد عن النبي صلی اللہ علیہ وسلم. پھر اس سے زیادہ بار سبحان ربی العظیم کا کہنا یہ مستحب ہے. ثم بین الرکوع والرفع يرفع الان سمع الله لمن حمده. پھر سمع الله لمن حمده کہہ کر کھڑے ہو جائے. اذا استقام هنا قال ربنا ولك الحمد. اور جب اس طریقے سے سیدھے کھڑے ہو جائے تو کہے ربنا ولك الحمد. ثم الله اكبر ويسجد. پھر اللہ اکبر کہہ کر سجدہ کرے. يسجد على اعضاء السبع. پھر سجدہ یہ سات جسم کے اعضاء پہ کرے. الرجلين لابد ان تكون باطن اصابع الارض. پھر پاؤں کی جو دو یہ انگلیاں ہیں اس کے باطنی حصے زمین پر یہ گڑے ہوئے ہوں اور اس طریقے سے نہ اٹھائے زمین سے. او يضع احداهم على الاخرى. یا پھر ایک پاؤں کو دوسرے پاؤں پر نہ رکھے. نعم او يضع هذه المرفقين على الارض. یا اسی طریقے سے جو ہاتھ کے بازو ہیں اس کو زمین سے نہ ملائے. او ينضم هكذا. یا اسی طریقے سے اپنے آپ کو سمیٹ نہ لے. يقول مره واحده وجوبا سبحان ربي الاعلى. پھر سبحان ربي الاعلى سجدے کے اندر ایک بار کہنا یہ واجب ہے. ويستحب ان يزيد. اور اسے زیادہ بار کہنا یہ مستحب ہے. ثم الله اكبر ويجلس. پھر اللہ اکبر کہے اور بیٹھے. جلوس الصلاة يكون دائما هكذا. اور بیٹھنے کا یہ طریقہ ہونا چاہیے. الا في الصلاة الثلاثية والرباعية نجلس هكذا يتورك. مگر تیسری اور چوتھی رکعت کے اندر اس طریقے سے تبرک کر کے بیٹھے. نعم عندما يتشهد يسلم فقط برأسه. اور جب وہ سلام کہے تو صرف اور صرف اپنے سر کو ہلائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہے دائیں طرف اور بائیں طرف بھی السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہے. بعض لوگ اپنے سر کو اس طریقے سے ہلاتے ہیں پھر کہتے ہیں اللہ اکبر. او يحرك اليدين. یا اپنے ہاتھوں کو حرکت دے. او يسلم هكذا السلام عليكم ورحمة الله. یا اپنے جسم کے پورے جسم کے ساتھ متوجہ ہو کر کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہے. يتحرن يصلي صلاة النبي صلی اللہ علیہ وسلم والله اعلم. کوشش کرے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز پڑھنے کی طرح نماز پڑھے. اللہ بہتر جانتا ہے.